السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أجن توها أكو بابيا من درو شريف كو توجاني أباسين لولو أنيزو دجين فالاي مهي سوين ترودين بنياشم يا ميشي داري أري بوكو مكويلوني تمانو مياجي صلى الله عليه وسلم كو زيارة لوكوينو يالي مهي تمانو گو پھومیو گوین گو یا لئی میں قبرے گو ٹھہرے چھے مالے تمانو میں چی بکا نے رحمت طورے برکت طورے نے پیوارے لیتوں نے قبرے باتو گو تمانو میں چی تھے بیرا گو کھانزا یا لئی میں تمانو میں چی کورے میمیے لیتوں نے ایری پوکو گو قبرے با تھے بیرا مولی میں ارو درو شریف کو چنو پھپیا میں چنو نے ترو تلو نیزی لائی پی رو پھلائی پا انے دو دجائی پھا میں سوئی لے انشاءاللہ ایری پوکو مکوے لونگے تمانو میں چی کو زیارے لکھویں یا میں اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد نبی الامی الحبیب عالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم دي درود کو دي جائیں لائی پا لائی پا انشاءاللہ درود میں آئے پیو سورا رہے تائیں اپسن لولو دی درود کو پچھیں ہیں پھر تمانو میں چی کو زیارت پھر لئی میں پھومیو گوئیں گو یا لئی میں ایری پوکو کوئلوں دوارا کھاما تمانو میں چی کو رہے میمی لیتو نا قبر رہے گو تو گو ٹھے بیرو مولئی میں